الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من
في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأفضاهم مالك. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ذوق شوق محبت کے ساتھ درود شریف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yes. شمع نور رخ شمع نور رخ احمد پہ پنگلنا سیکھو آتش الفت محبوب میں جلنا سیکھو بے قراری سے محبت میں مچلنا سیکھو پوچھے یار میں کچھ اس طرح سے چلنا سیکھو باندھ کر سر سے کفن گھر سے نکلنا سیکھو. عزم رکھتے ہو عزم رکھتے ہو تو میدان میں آنا سیکھو حیدری تیغ لو اور تیر چلانا سیکھو راہ مولا میں پھر گھر بار لٹانا سیکھو پہلے شبیر بنو پہلے شبیر بنو پھر سر کا کٹانا سیکھو. حضرات علماء کرام معزز سامعین محترم حاضرین عربی مدرسہ دارالعلوم انفیہ کی طرف سے
یہ جلسہ منعقد کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس مدرسے کو بھی، معاملین کو بھی، معلمین اور متعلمین کو بھی اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے اور ہر طرح کی ترقی عطا فرمائے، ریاکاری سے بچائے، ہر فتنے اور ہر شر سے اس دارالعلوم کی، تمام دینی مدارس کی اللہ پاک حفاظت فرمائے، اپنی پناہ میں جگہ عطا فرمائے اور اپنی رضا نصیب فرمائے. مجھ سے پہلے شیخ الحدیث سواد اعظم کے جنرل سیکرٹری حضرت مولانا محمد اسفن یار خان صاحب دامت برکاتہم، جو مجھ سے کئی گنا زیادہ عالم بھی ہیں، عامل بھی ہیں، مجاہد بھی ہیں، مناظر بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو روز روز پیدا کرے جو دین متین صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا ذریعہ بنے. دوستوں نے عنوان بڑا عجیب تجویز کیا ہے اولیاء اکرام کی عظمت و شان و شوکت. بعض لوگ اشتہار میں پڑھ کر حیران ہوئے ہوں گے کہ جلسہ تو دیوبندیوں کا ہے اور اولیاء کرام. اور ان حیران ہونے والوں کی غلطی بھی نہیں، کیونکہ لوگ تو ولی اسے کہتے ہیں نا، کرتے سے ننگا آدھا ولی، پجامے سے ننگا پکا ولی. ان کی غلطی نہیں، جو سارا دن در در کی بھیک مانگتا ہو، جو رات دن دین متین صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رہتا ہو، اس کو لوگ ولی کہتے ہیں. اور انہیں یہ علم نہیں کہ ہم اس بارے میں اتنے سخت ہیں، اتنی جانچ پڑتال کرتے ہیں، اتنی دیکھا بھالی کرتے ہیں، یہ دیوبندی علماء اتنی ریسرچ کرتے ہیں کہ بعض بعض عالم کی ولایت کے 40-40 سال تک قائل نہیں ہوتے. جن کے یہاں کوئی معیار ہوگا وہ تو ضرور پرکھیں گے، کسوٹی ہوگی، کوئی معیار ہوگا، کوئی طریقہ کار ہوگا. چنانچہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے کہ ہمارے سامنے ہر وہ عالم جو قرآن کریم اور سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترویج کرتا رہا اور اس پر اپنی تمام زندگی عمل کرتے کرتے گزار دی، دوستو وہ ولی نہیں تو اور کون ولی ہو سکتا. کیونکہ ولی کا جو مقام ہے یہ بذات خود کوئی مقام نہیں، بذات خود کوئی مقام نہیں، ولی تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کی تابے داری کر کے بنتا ہے. دوسرے لفظوں میں یوں سمجھے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک سے اڑی ہوئی خاک کے صدقے میں ولی بنتا ہے. اگر وہ ذرہ برابر ادھر ادھر ہوتا ہے تو وہ ولی نہیں ہو سکتا. چنانچہ آج سے 50 سال پہلے اچھے خاصے لوگ ان چیزوں کی دیکھا بھالی کیا کرتے تھے. یہ معاملہ انتم تو اب آگے بڑھ رہا، جو چاہے پیر بن جائے، جو چاہے مولوی بن جائے، جو چاہے شیخ بن جائے، کسوٹی تو کوئی ہے نہیں، کوئی میزان تو ہے نہیں کہ کوئی پرکھ کے دیکھے، کوئی تول کے دیکھے.
پاکستان بننے کے بعد لوگوں نے جتنا مذاق دین احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہے اتنا شاید کسی آسمانی کتاب کے ساتھ ہوا ہو. اپنی مرضی کا دین, اپنی مرضی کا عشق, اپنی مرضی کی جستجو, اپنی مرضی کی لگاؤ اور اسی پر زندگی بسر کرتے کرتے مر جاتے ہیں. آپ کے علم میں نہیں, اس امت میں سب سے بڑا ولی, سب سے بڑا کتب, سب سے بڑا ابدال, سب سے بڑا غوث, اس امت کا تمام ولیوں کا ولی, ولیوں کا ولی, ولیوں کا ولی وہ ہے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. جس نے اس امت میں سب سے پہلے کالی کملی والے کا کلمہ پڑھا, اس دن حضور کا ساتھ دیا جس دن حضور کے قریب کھڑا ہونا کوئی پسند نہیں کرتا تھا, اس وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا جب حضور کے پاس تحفے تحائف نہیں پتھروں کی بارش تھی. اور خدا کی قسم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنی مار کھائی ایک دفعہ تو تیسرے روز جا کے ہوش آیا. صدیق اکبر کی بیٹی کہتی ہے کہ ابا جان کو جب بیت اللہ میں مارا گیا سر پہ جوتے مارے. صدیق کی بیٹی کہتی ہے میں سر کے بال جب چٹکی میں پکڑتی تھی میرے ہاتھ میں آ جاتے تھے. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم روئے ہیں صدیق اکبر کی مار کو دیکھ کر. کیا مزہ آیا ہوگا, استاد پاس بیٹھا ہے, استاد امام الانبیاء ہے, شہنشاہ کائنات ہے, ختم رسول ہے, سید کل ہے, مولا کل ہے, ہادی سبل ہے, مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات دیکھ رہی ہے, ابو بکر کو مکے والے مار رہے ہیں اور اس سے بڑا ولی کون ہو سکتا ہے. جب ہوش آیا تو پہلا سوال یہ تھا میرے آقا کا کیا حال ہے. اما نے کہا انہیں کی وجہ سے تو مار پڑی یا پھر بھی نام لے رہے ہو, تو فرمایا اما میں تو دم نکلنے کے بعد بھی جدا ہونا پسند نہیں کروں گا, میں تو زندگی کے بعد بھی علیحدہ ہونا پسند نہیں کرتا, آپ مجھے زندگی میں علیحدہ کرنا چاہتی. سارے صحابہ ولی ہیں, سارے تابعین تبع تابعین ولی ہیں اور الحمدللہ. میرے چینل کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل کا آئیکن دبائیں.